अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामा टीवी के साथ मैं हूं हमज़ा एहसान और मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद जावेद साहब भी मौजूद हैं। नाज़रीन, मुल्क में आम इंतख़ाबात 2024 के हतमी नताइज आना शुरू हो चुके हैं और हल्का NA 55 रावलपिंडी से मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक इब्रार अहमद साहब ने वाज़ेह बरतरी हासिल कर ली है। मेरे साथ मौजूद हैं, सर से बात करते हैं। सर, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो। यकीनन बड़ा टफ़ कंपटीशन था, उसके बाद आपने कामयाबी हासिल की है, क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं जी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ जिस अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी, और ये सब कुछ मेरे रब के करम और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े जो भी हमें इज़्ज़त मिली है, ये अल्लाह ताला और हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े मिली है। और मैं हल्का NA 55 PP14 और PP15 की आवाम का, रावलपिंडी कैंट व चकराला के एक एक भाई बहन का, दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। इसमें जितने भी अक़लियत के भाई हैं उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जो मुस्लिम लीग के अंदर जितने विंग्स हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। सोशल सोसाइटी के भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ, एक एक दोस्त, एक एक भाई का। और जो लोग PTI छोड़कर मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए, हमारे इस काफ़िले में शामिल हुए, इलेक्शन के दौरान शामिल हुए, इलेक्शन से पहले शामिल हुए, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। ठीक है सर, लोगों ने आप पर एतमाद किया, आपको खिदमत का मौका दिया, अब आप जीत चुके हैं, पहला कदम क्या उठाने वाले हैं? अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो कम होता है। हम पहला कदम कोई हम तो नहीं उठा सकते, हमारा रब हमसे उठाएगा। जो काम हमने तरक्याती एक सिलसिला शुरू किया था 2013 से 2018 के पहले तक, उस में अल्लाह ताला ने हमें बहुत इज़्ज़त दी और इलाके के अंदर मैंने बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट किए, जिसमें फ्लाई ओवर है, अंडरपासेस हैं, वाटर सप्लाई है। इसी तरह मैंने खानपुर प्रोजेक्ट से बहुत बड़ा पैकेज लाया था, वाटर सप्लाई का फिल्ट्रेशन प्लांट बनाए थे। मैंने कॉलेज, स्कूल बहुत अल्लाह ताला के करम और फजल से बनाए थे। एजुकेशन सेक्टर में काम किया। इस तरह हेल्थ सेक्टर में मैंने 9 डिस्पेंसरियाँ बनाई थी और एक कैंट हॉस्पिटल जो है सदर में, उसे 60 करोड़ रुपए की उस वक्त मैंने ग्रांट दिलवाई थी। इस तरह के और बेशुमार तरक्याती काम है जो अल्लाह ताला के फजल करम से मैंने किए थे। मैंने नहीं किए, मेरे अल्लाह ने मुझसे कराए थे। अब इंशाअल्लाह जहाँ से 2018 के बाद 2024 में जो एक गैप पड़ा है, उस गैप के दौरान बहुत सारे काम जो हैं हमारे रुक गए थे, और जो हमारे अपोनेंट थे जिनमें आमर कियानी था और उनके साथी थे, उन्होंने वो काम नहीं किए। हमने बहुत सारा फ़ंड भी उस वक्त छोड़ा था, फ़ंड भी लैप्स हो गए, लेकिन इन्होंने वो काम ना कर पाए। इंशाअल्लाह वहाँ से ही 2018 से पहले जहाँ तरक्याती कामों का एक सिलसिला रुका था, इंशाअल्लाह वहाँ से शुरू करके अपनी आवाम की खिदमत करने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। सर, इंतखाबात के नताइज की बात करें तो PTI के लोग क्लेम कर रहे हैं कि ये धांधली ज़्यादा नताइज आ रहे हैं, रात 12 बजे तक नताइज को छोड़ते फिर और आ रहे हैं। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं ये समझता हूँ कि PTI वालों को तो ये बात करनी ही नहीं चाहिए। उन्हें वो किस मुंह से कहते हैं PTI वाले, वो तो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़े हैं और आज़ाद हैसियत की जो भी सिस्टम होता है उसमें। लेकिन दूसरी बात है कि धांधली का शोर शराबा हर हारा हुआ बंदा करता है, ये कोई नई बात तो नहीं है। मस्जिद में इलेक्शन होते हैं ज़कात कमेटी के, एक बंदा जीत जाता है, दूसरा कहता है नहीं मेरे साथ दान, मस्जिद में कहते हैं। तो इनका तो मस्जिद के साथ तल्लक ही नहीं है, ये तो कभी मैंने, इनका तो और ही कोई सिस्टम है। लेकिन मैं ये कहता हूँ इनका शोर शराबे से क्या फ़र्क पड़ता है। 1 लाख कुछ हज़ार वोट हमें पड़े हैं तो हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। मलिक साहब, 2018 के मुकाबले में इस तरह मुस्लिम लीग को तो फ्री हैंड दिया था, उस वक्त तो बड़ा प्रेशर था और क़यादत को भी नायल कर दिया था, कोई दोस्त जेलों में थे ना, तो उस वक्त आपने सीटें बल्कि ज़्यादा ली हैं उन मुश्किल हालात में। तो इस दफ़ा मुस्लिम लीग को फ्री हैंड दिया हुआ था, क्या बात है? ये 16 महीने जो इक़्तिदार था वो तो नहीं आड़े आ गया उसकी वजह से ना? देखें जी, ये हमारे मुल्क के अंदर ये चीज़ है कि जब भी कोई आदमी किसी जगह पे होता है, किसी मनसब पे होता है, तो लोगों की क्योंकि मसाइल 2018 के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, और जहाँ तक जो पिछली गवर्नमेंट 1 साल 4 महीने की जो मखलूत गवर्नमेंट बनी थी, यानी कोलिशन गवर्नमेंट बनी थी, उस गवर्नमेंट में खातर ख्वाह हलकों में काम ना हो पाया। लेकिन एक काम हुआ था कि मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से बच गया था। मुल्क के अंदर जो चीज़ें थी उन्हें स्टेबल करने की कोशिश की थी। वो एक बड़ी सोच की बात है। हाँ, हर आदमी इतनी इस तरफ ध्यान नहीं देता। हर आदमी ये समझता है कि जो काम मेरा जो मसला है वो हल होना चाहिए, और उनके वाक़ई ही मसाइल में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ और बिलखुसूस महंगाई में बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ, जिससे हर शहरी
پاکستان میں بسنے والا ہر طبقے کا آدمی، یہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ متوسط طبقے کا یا لو طبقے، یہ نہیں کہوں گا، ہر شہری اس میں متاثر ہوا ہے، چاہے وہ کسی انڈسٹری کا مالک ہو یا دیہڑی دار ہو، چاہے ریڑھی والا ہو یا بڑا تاجر ہو، یہ سب لوگ اس میں متاثر ہوئے تھے۔ وہ ایک فیکٹر چھوڑا تھا 2018 گورنمنٹ پی ٹی آئی والوں نے، وہ ان کی یہ حالت تھی کہ لوگ بڑا، لیکن اس کے بعد انہوں نے ایک ڈرامہ رچایا سائفر والا، ایک اور جھوٹ بولا۔ وہ جھوٹ بولنا تو وہ اتنی روانی سے بولتے ہیں کہ ان کی جھوٹ کو کہتے ہیں کہ ہم اتنا جھوٹ بولیں کہ لوگ اسے سچ سمجھیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، کرم ہے اس رب کا مجھ پر اور میرے جو دوست جیتے ہیں ان پر، مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف پر، شہباز شریف پر، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو جس طرح میاں محمد نواز شریف صاحب نے شہباز شریف صاحب کو ایک ٹاسک دیا ہے کہ آپ سب سے بیٹھیں، مل کے بیٹھیں، اور اب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے لیے نہیں، دوستوں کے لیے نہیں، سب سے پہلے ہم نے پاکستان کے لیے کام کرنا ہے۔ اگر ہم پاکستان کے لیے کام کریں گے تو پھر جب پاکستان کے لیے کام ہوگا تو اس کا سارا ہی اثر پبلک میں جائے گا۔ جب پبلک کو ریلیف ملے گا تو تب جا کر پبلک کسی کو ایکسیپٹ کرے گی۔ اس لیے پبلک بھی ابھی تزلزل کا شکار ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو جو میرے قائد میاں محمد نواز شریف کی سوچ ہے، جو ان کا ویژن ہے اور ان کی جو ٹیم ہوگی، انشاءاللہ ہم اس ملک کو آگے لے کے جائیں گے۔ سر، اس وقت قومی اسمبلی میں آزاد نمائندوں کی تعداد زیادہ ہے، کیا سمجھتے ہیں مسلم لیگ نون ان اتحادیوں کے ساتھ حکومت میں آئے گی یا پھر وہ کوئی اور راستہ دیکھے گی؟ دیکھیں جی، اب تو جس طرح اسمبلی کے اندر جائیں گے تو اس کے بعد جو بھی فیصلے پارٹیوں کے جو ہیڈ ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ اگر وہاں کسی کے ساتھ مل کر گورنمنٹ بنانا پڑی تب بھی بنے گی، اور ہم کوشش کریں گے کہ جو کہ آزاد وہ لوگ جن کو ہم نے ٹکٹ نہیں دیا یا ہماری پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق تھا، وہ ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، خود بہت مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہے ہیں، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ دوسرے جو آزاد لوگ ہیں انہیں ہم نہیں ساتھ ملائیں گے۔ ہم پارٹیوں کے لوگوں کے ساتھ الائنس کر کے کوشش کریں گے کہ اس ملک میں بہتری لائیں۔ ملک صاحب، میاں صاحب نے آپ پر بڑا اعتماد کر کے اور راولپنڈی ڈویژن جو آپ کے ہینڈ اوور کیا ہے اور آپ اس کو نگران بنایا گیا آپ کو نا، تو پورے ڈویژن کی کیا پوزیشن ہے نا؟ میرے قائد میاں محمد نواز شریف نے جی مجھ پہ بڑا اعتماد کیا، اور انہوں نے ڈویژن پورا، جس میں اٹک، جیلم، چکوال، پنڈی چاروں اضلاع آتے ہیں، بشمول مری ضلع بھی بن گیا ہے اور تالہ گنگ بھی۔ تو اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی میں شکر ادا کروں کام ہے کہ آج راولپنڈی ڈویژن میں این اے میں ایک سیٹ ہم نے لوز کی ہے، باقی تمام سیٹیں الحمدللہ پاکستان مسلم لیگ نون جیت چکی ہے۔ اور صوبائی میں جو ہے وہ تھوڑا سا مکس رجحان رہا ہے۔ ضلع راولپنڈی میں 14 میں سے ہم 9 جیتے ہیں، باقی اس طرح معاملہ چل رہا ہے، کچھ رزلٹ آ گئے ہیں، کچھ آ رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے کی نسبت راولپنڈی ڈویژن کا رزلٹ اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے بہت اچھا ہے۔ ملک صاحب، 2018-19 سے جب سے عمران خان آیا تھا تو پورے پاکستان میں اس نے گیس کے نئی میٹر پہ پابندی لگا دی تھی نا، تو اس سلسلے میں عوام بڑی پریشان ہے کہ مطلب 2018-19 سے میں نے پابندی لگائی تھی نا، 6-7 سال ہو گئے، تو یہ لوگوں کے لیے بڑی مشکلات ہے۔ کیا آواز آپ اسمبلی میں جا کے یہ آواز اٹھائیں گے کہ یہ بحال ہونی چاہیے نا؟ دیکھیں جی، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے بہت ساری چیزیں جو ہیں بہت عجیب سے طریقے سے کی ہیں۔ ہم انشاءاللہ سب سے پہلے تو جو لو پریشر کا معاملہ ہے گیس کا، اسے حمل کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جس طرح شاہد خاقان آبائی صاحب وزیر تھے پیٹرولیم کے، ان کے دور میں بہت زیادہ میٹر لگے تھے۔ ہم جس سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کی ضرورت ہے اور یہ عوام کی ان کی ایک خواہش ہے کہ ہمارے گھر میں ہر شخص چاہتا ہے میرے گھر میں گیس، بجلی، پانی اور جو سہولتیں ہیں وہ ہونی چاہیے، اور انشاءاللہ جلد ہی اس پر ہم بات بھی کریں گے اور انشاءاللہ عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کریں گے۔ ملک صاحب، آپ نے حلقے کے اور پورے ڈویژن کے مسلم لیگ ورکر اور کارکنوں ان کے لیے کیا پیغام آتا ہے؟ راولپنڈی ڈویژن کے جتنے بھی جی پاکستان مسلم لیگ نون کے عہدیداران ہیں، ورکر ہیں، یوتھ ونگ ہے، خواتین ونگ ہے، اقلیت ونگ ہے، اور جتنے بھی بھائی دوست ساتھی ہیں، ایم ایس ایف ہے، ایک ایک بھائی، ایک ایک ساتھی کو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہوں گا کہ ہم عاجزی و انکساری والے لوگ ہیں۔ جس بھائی کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، ہم سجدہ شکر بجا لائیں اور ان فتنہ باز لوگوں سے دور رہیں۔ یہ وہ فتنہ ہے جس سے وہ پاکستان کو بہت بڑا نقصان پہنچانا چاہتے ہیں۔
پہلے تو ان کی کوشش ناکام ہو چکی ہے، دوبارہ وہ کوشش جنم لے رہی ہے۔ ہمیں ان لوگوں کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے، ان جتھوں سے دور رہنا چاہیے اور پاکستان کے لیے کام کرنا چاہیے، پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اور میں اپنی عوام سے یہ کہوں گا، حلقہ بالخصوص حلقہ M55 PP 14-15 کو، کہ آپ اللہ کے حضور شکر ادا کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح آپ کی دعاؤں سے اور اللہ کے کرم سے جو مجھے موقع ملا ہے، عوام کی تمام تر وہ جو مسائل ہیں انہیں حل کرنے کے لیے جن جن لوگوں نے ہمارے جلسے کرائے، ہماری میٹنگز کرائی، ہمیں گھروں میں بلایا، ہماری خدمت وغیرہ کی، ہمارے ساتھ چلے، دن رات ہمارے ساتھ چلے، ان لوگوں کو میں انشاءاللہ ترقیاتی کاموں میں کبھی بھی مایوس نہیں ہونے دوں گا۔ بہت شکریہ سر، یہ تھے ملک ابرار صاحب۔ NA55 سے انہوں نے واضح برتری دی اور اس کے بعد خدمت عوام کی یہ کریں گے اور جو ان کا منشور ہے اس پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے۔ مسلم لیگ نون 2018 سے جہاں پر سفر ترقی کا رکا تھا وہیں سے آگے کنٹینیو کرے گی۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکیں۔ بہت شکریہ۔